अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फ़ाइज़ा सदोज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अफसोस के साथ ये ख़बर भी आपसे शेयर करूँगी और अपने माशरे का एक ऐसा बीमार दिमाग आपके सामने रखूँगी कि जिसके बाद आपको नफ़रत हो जाएगी कि हम किस माशरे के अंदर रह रहे हैं, हम किस कम्युनिटी का हिस्सा हैं और हम जमहूरियत पाकिस्तान और इस्लाम के नाम पे एक ऐसी कंट्री में रह रहे हैं जहाँ पर जहालत कूट कूट कर भरी हुई है। 2 वीडियोस गुजरी हैं, लेकिन जहाँ पर मैं एक वीडियो का जिक्र ज़रूर करूँगी जो मेरे सामने से गुजरी और मुझे लगा कि उसके बारे में आपसे बात करनी चाहिए। किस तरह से उस वीडियो के अंदर एक उस्ताद है वो जहर उगल रहा है, किस तरह से हम अगर हमारे कोई खिलाफ होगा, कोई हमसे इख्तलाफ राय रखेगा या उसकी थिंकिंग डिफरेंट होगी तो हम उसको ये दर्स देते हैं कि भाई अगले को मार दो, उसको काट दो। इस तरह की वीडियोस सामने आई हैं और इन वीडियोस पर लोग बड़ा जो है वो रिएक्ट करें। लोग कह रहे हैं कि ऐसे शख्स को पकड़ो और उसको जलील करो और उसको लटकाओ, उसको हैंग करो। हमने जो बीज बहुत साल पहले बोया था, बीज ये बोया था कि हमने लोगों के जहन में ये डाला कि कोई अगर आपसे इख्तलाफ रखता हो, कोई अगर आपकी बात नहीं मानता या उसकी कोई अपनी डिफरेंट राय हो तो आप जो है उसको मार दो। और वो जो बीज हमने बहुत टाइम पहले बोया था उसका रिजल्ट, उसका फल हम अब काट रहे हैं। वो जो रिजल्ट है, जो फल है वो हम जो सियालकोट का वाक़या सामने आया है उसकी सूरत में हम लोग काट रहे हैं। पंजाब के वज़ीर तालीम ने स्कूल टीचर से मुलाकात करने के लिए क्यों कहा, ये हम इस वीडियो में आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। और दूसरी जानिब जो है वो लोग कह रहे हैं कि इस बंदे को अरेस्ट किया जाए, लोगों की डिमांड है सोशल मीडिया पर, क्योंकि जब ये वीडियो वायरल होती है, जिस वीडियो के अंदर एक उस्ताद है, एक टीचर है और वो बच्चों को ये दर्स दे रहा है कि अगर कोई नबी पाक सल्लम की या आप सल्लम की, पैगंबर, किसी भी पैगंबर की या हमारे मज़हब की तौहीन करे तो आप उसको काट दो, आप उसको मार दो। अच्छा, कि बच्चों के जहन में ये चीज़ इन्वेस्ट की जा रही है और ये एक टीचर कर रहा है, एक उस्ताद कर रहा है। और ये वीडियो जब वायरल होती है तो उसके बाद बहुत ज़्यादा शोर मचता है। इस वीडियो के अंदर वो बच्चों को ये बताता है, ये उस्ताद जो है ये बताता है, मुझे उस्ताद कहते हुए शर्म महसूस हो रही है, ये बता रहा है कि बड़े होकर तुमने फ़लस्तीन जाना है और तुमने कश्मीर जाना है और वहाँ पर जाकर तुम्हें जहाद करना है और तुमने खेलना कूदना नहीं है बल्कि जहाद करना है और जो आपकी बात ना माने, जो आपके ख़िलाफ़ हो उसको काट के फेंक दो। ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाई जा रही हैं। जहाद हमारे ईमान का हिस्सा है और नबी की शान में कोई गुस्ताही करेगा तो हम उसकी जो है वो ठीक ठाक उसको कैफरे किरदार तक पहुँचाएंगे, क्योंकि ये भी हमारे ईमान का हिस्सा है। हुजूर हमारे दिलों में है, हमारे दिलों में उनकी इज्जत है और कोई भी अगर उनके खिलाफ इस तरह की बात करेगा या उनकी शान में गुस्ताही करेगा तो हम बात करेंगे, हम उसको ठीक ठाक किस्म का जो है वो इबरतनाक सज़ा देंगे, मगर उसके लिए कानून मौजूद है। उसको कानून के तहत, उसको तहकीक के बाद हम सज़ा देंगे। हम ऐसे नहीं कर सकते कि सिर्फ उस बंदे की खुद जान ले लें, क्योंकि हमारा इस्लाम इस चीज़ का दर्स देता है कि आप किसी की जान नहीं ले सकते। मोहब्बत और अमन का दर्स देता है इस्लाम, और हम जो है वो किसी भी शख्स को पकड़ दें और उसके बाद उसको मार देते हैं तौहीन रसालत और तौहीन रसूल के नाम पर। अच्छा, ये लेकिन बच्चों को वहाँ पे ये नहीं बताता ये टीचर कि भाई सबसे पहले जो है उसकी जहन साजी इस तरह से नहीं की जाती कि तुमने एक अच्छा इंसान बनना है। और जो वाक़या कल हुआ है, 2 दिन पहले हुआ है सियालकोट के अंदर, उसके बाद मुझे अफसोस हुआ कि ये हमारी तरबियत है कि हम बच्चों को स्कूलों के अंदर ये पढ़ा रहे हैं, हम हमारे जो असातिज़ा हैं वो इस तरह की तालीम दे रहे हैं, इस तरह की एक्सट्रीम सोच रखते हैं जो अपने बच्चों को ये कह रहे हैं कि कोई गुस्ताही करे तो उसको काट दो। भाई आप कौन होती हो? आप क्यों मज़हब के ठेकेदार बने हो? हम सब हुजूर से मोहब्बत करते हैं, हम सब आशिक़ रसूल हैं, मगर इस तरह से नहीं होता कि आप किसी की जान ले लो। ये कहीं पे भी जस्टिफाई नहीं है। अगर होता तो ये चीज़ कुरान में होती, ये चीज़ हमें तंबीह की जाती हर फोरम पे, मगर ऐसा नहीं है। इसके लिए कानून है, इसके लिए लॉ है, हम नहीं किसी की जान ले सकते। अच्छा, एक ऐसे शख्स जिसके पास कोई दीन का इल्म नहीं है, वो कहाँ की हदीस उठा के कहाँ पे जोड़ रहा है और वो जो है वो बच्चों की जहन साजी ये कर रहा है कि तुम अगले को मार दो, ठीक है। और मुझे समझ नहीं आ रही कि ये जो वाक़या हुआ है इस पर कितनी ज़्यादा मज़म्मत की जाए। और अभी जो है वो मुराद राज साहब जो हैं उन्होंने कहा कि मैं इस बंदे से मुलाकात करना चाहता हूँ, ये जो टीचर है मैं इससे मुलाकात करना चाहता हूँ। और
وہ اس طرح کے لوگوں سے بات کرنا چاہتے ہیں کہ بھائی یہ کون بندہ ہے جو اس طرح کی ذہن سازی کر رہا ہے بچوں کی، جو ہمارے فیوچر کی کلیاں ہیں ان کو اس طرح سے تیار کر رہا ہے۔ اور اسی طرح سے پہلے بھی تیار کیا گیا، اسی طرح کی میموریز پہلے بھی جو ہے وہ میموری انویسٹ کی گئی، اور اس کے بعد جو ہے آج وہ رزلٹ ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیالکوٹ میں ان لوگوں نے، ان لڑکوں نے کیا کیا اس سری لنکن بندے کے ساتھ، اس جو ہے مینیجر کے ساتھ۔ یہ چیزیں ہم شروع سے کرتے آ رہے ہیں، اور ہم لوگوں کی تربیت ایسی ہو چکی ہے، ہمیں استاد بھی انفارچونیٹلی ایسے ملے اور ہمیں معاشرہ بھی ایسا ملا۔ آپ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو کاپی کیسے کرنا ہے یہ نہیں بتایا گیا۔ استاد جو ہے جس کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے وہ بچوں کو یہ بتا سکتا تھا کہ بھائی آپ نے حضور کی زندگی کو کاپی کرنا ہے، ان کا حسن و احسان کیسا تھا، وہ یہ بتاتے تھے کہ جھوٹ نہیں بولنا، رشوت نہیں کھانی، امانت میں خیانت نہیں کرنی، انسانیت کا خیال رکھنا ہے، حقوق العباد کا خیال رکھنا ہے، بڑوں کی عزت کیسے کرنی ہے، بے حیائی نہیں کرنی، سود کا کاروبار نہیں کرنا، یہ نہیں بتایا جاتا۔ ان کو یہ بتایا جا رہا کہ کوئی آپ کے خلاف ہوگا، کوئی شان میں گستاخی کرے گا، اس کو کاٹ دو، اس کو پھینک دو، اس کو مار دو۔ یہ سکھایا جا رہا ہے ہمارے معاشرے کے اندر، اور یہ اساتذہ کر رہے ہیں، اساتذہ کی یہ جو ہے وہ ایکٹیویٹیز ہیں۔ ٹینشن اور دکھ کی بات یہ ہے کہ اس سری لنکن جو بندہ تھا اس کے ساتھ کیا ہوا، اس کے ساتھ بڑی افسوسناک جو ہے وہ داستان رکھی ہوئی۔ اساتذہ جو ہیں وہ بچوں کو، اسپیشلی جو مولوی حضرات ہیں، جو یہ برائے نام سو کالڈ مولوی بنے ہوئے ہیں، ملے بنے ہوئے ہیں، یہ جو ہے یہ مدرسوں کے اندر بچوں کو یہ سکھاتے ہیں کہ آپ نے کوئی بھی آپ کے اسلام کے خلاف بات کرے، آپ سے اپوزٹ کوئی ڈائریکشن لے، آپ کے خلاف، مطلب کہ آپ کے جو اوپینینز ہیں اس کے خلاف کوئی بات کرے، یا آپ سے کسی بھی معاملے میں اختلاف رائے رکھتا ہو تو آپ اس کو کاٹ دو، اس کو پھینک دو۔ یہ سکھایا جا رہا ہے ہمارے مدرسوں کے اندر، اور کوئی تحقیق نہیں ہے، کچھ نہیں ہے۔ یہ نہیں بتایا جاتا کہ بھائی تحقیق کرو، اس بندے سے پوچھو کہ آیا تم نے اس طرح کی بات کی یا نہیں کی، کیوں کی، کس بنا پہ کی، اس سے بحث ہو سکتی ہے، اس کے ساتھ ڈیبیٹ ہو سکتی ہے، اس کے ساتھ ہلدی کمپٹیشن ہو سکتا ہے اس بات پہ، اور اس کے بعد جو ہے آپ کچھ بول سکتے ہو۔ اس کے بعد اگر آپ کو لگے کہ یہ شخص جو ہے وہ غلط بات کر رہا ہے، ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کر رہا ہے، یا ہمارے دین کے بارے میں اس طرح کی بات کر رہا ہے، تو آپ اس کو رپورٹ کریں۔ آپ قانون کو جو ہے وہ ہاتھ ملنے کی کوشش کبھی مت کریں، ہمارے لاز بنے ہوئے ہیں۔ اچھا، یہ نہیں بتایا جاتا کہ آپ تحقیق کریں۔ اسی طرح کا معاملہ جو ہے وہ سری لنکن جو ہے وہ پریانتھا کے ساتھ ہوا ہے، اور یہ جو مینیجر ہیں سیالکوٹ میں جن کے ساتھ یہ سارا انسیڈنٹ پیش آیا، انہوں نے یہ کیا کہ یہ عربی لکھنا اور بولنا اور اردو جو ہے وہ پڑھنا نہیں جانتے تھے، اور عربی کی جو ان پر یہ الزام تھا کہ عربی کی جو ایک آیت تھی تو وہ جو ہے وہ وہاں سے جو ہے اتاری گئی، اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے جب ان کو پتہ چلا کہ یہ انہوں نے اچھا نہیں کیا، یا پھر ان کو یہ فیل ہوا کہ یہ عربی کی یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام تھا جو بھی وہاں پہ مینشن تھا وہ نہیں اتارنا چاہیے تھا، تو انہوں نے جا کے معافی مانگی، مگر ان کی معافی جو ہے اس ظالم معاشرے نے ایکسیپٹ نہیں کی، اور ان کو پتہ نہیں تھا، اس کی وجہ سے ان کے ساتھ جو ہے وہ یہ سلوک کیا گیا، اور اسٹیکر اتارنے پر ان کو معاف نہیں کیا گیا، ان کو بخشا نہیں گیا، اور ان کے ساتھ جو ہے یہ سلوک کیا گیا، اور ایک ایسے شخص کے ساتھ جس بیچارے کو پتہ نہیں تھا کہ یہ جو ہے وہ اسٹیکر اتارنا یا یہ ان کے لیے لازاری ہو سکتی ہے۔ اور مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اتنی ہی محبت کرتے ہیں، اور آپ بھی اتنی ہی محبت کرتے ہیں، پھر یہ کون لوگ ہیں جو اس طرح کی مینٹلٹی لے کر، اس طرح کا گندا اور سڑا ہوا دماغ لے کر، اور جو ہے وہ ٹھیکیدار بن کر مذہب کے کسی کی بھی جان لے سکتے ہیں۔ اور مجھے لگتا ہے کہ جتنا پیار ہمارے دل میں ہے حضور کے لیے، جتنی محبت ہے، جتنی عقیدت ہے، اتنی ہی آپ کے دل میں بھی، اور ہمیں ان جیسے سو کالڈ مولویوں سے اور ان جیسے سو کالڈ ٹھیکیداروں سے سرٹیفکیٹ لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم بھی الحمدللہ ہم بھی نمازی ہیں، ہم بھی نماز پڑھتے ہیں، ہم بھی اپنے اللہ کو مانتے ہیں، اپنے رسول کو مانتے ہیں، جو اسلام کے سارے رولز ہیں ہم ان کو فالو کرتے ہیں، لیکن ہم کسی کی جان نہیں لے سکتے، یہ کسی صورت بھی جسٹیفائی نہیں ہے۔ تحریک لبیک نے اس واقعے سے جو ہے وہ کنارہ کشی اختیار کر لی، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اس نظریے کو کبھی بھی سپورٹ نہیں کرتے، اور انہوں نے یہ جو ہے ان کی اسٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے۔ کل کا جو واقعہ ہے، جو 2-4 دن پہلے کا یہ واقعہ تھا سیالکوٹ والا، یہ افسوسناک ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ اگر آپ کو ایسے بیمار ذہنوں والے لوگ جو اس طرح کی پالیسی کہیں پہ بھی لاگو کر رہے ہیں، وہ اپنے بچوں کو یا مدرسوں کے اندر یا اسکولس کے اندر یا کہیں پہ بھی مجموعے میں اس طرح کی بات کر رہے ہیں کہ کسی کو کاٹ دو، پھینک دو، کوئی شان میں گستاخی کرے،
تو ایسے لوگوں کو رپورٹ کریں، کیونکہ ان لوگوں کو خود ایک جو ہے وہ ڈاکٹر کی ضرورت ہے، ان لوگوں کو خود جو ہے وہ ایک سائیکالوجسٹ کی ضرورت ہے، اور ایسے لوگوں کو ضرور جو ہے وہ کیفے کی دار تک پہنچائیں، لوگوں کو اریسٹ کروائیں، کیونکہ اگر آج اریسٹ نہیں کروائیں گی تو ایسا یہ وہ وقت دور نہیں ہوگا جب ہمارے گھروں کے اندر اور ہمارے محلوں کے اندر، ہمارے شہروں کے اندر کسی کو بھی توہین رسالت کا مرتکب بنا کر ان کو جو ہے وہ مار دیا جائے گا۔ ویڈیو کیسی لگی ضرور بتائیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی میزبان فائزہ سے دوسری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔